بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا۔ شیطان کی تاریخ۔ نمبر ایک، 80,000 سال تک فرشتوں کا ساتھی رہا۔ نمبر دو، 40,000 سال تک جنت کا خزانچی رہا۔ نمبر تین، 30,000 سال تک مقربین کا سردار رہا۔ نمبر چار، 14,000 سال تک عرش کا طواف کرتا رہا۔ نمبر پانچ، پہلے آسمان پر اس کا نام عابد تھا۔ نمبر چھ، دوسرے پر زاہد۔ نمبر سات، تیسرے پر عارف۔ نمبر آٹھ، چوتھے پر ولی۔ نمبر نو، پانچویں پر تقی۔ نمبر دس، چھٹے پر خازن۔ نمبر گیارہ، ساتویں پر عزازیل۔ اور اب قیامت تک اس کا نام ابلیس ہے۔ غرور اور تکبر نے کیا سے کیا بنا دیا۔ اللہ تعالی ہم سب کو غرور و تکبر سے پاک رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کو شیئر لازمی کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔